فصل في التكفين السنة أن يكفن الرجل في ثلاثة أصواب إزار وقميص ولفافة لما روي أنه صلى الله عليه وسلم كفن في ثلاثة أصواب بيض صحولية ولأنه أكثر ما يلبسه عادة في حياته فكذا بعد مماته فإن اقتصروا على صوبين جاز والصوبان إزار ولفافة. فصل في التكفين، یہ فصل ہے میت کو کفن دینے کے بیان میں، میت کو کفن پہنانے کے بیان میں. بھئی غسل کا طریقہ بیان ہو گیا، اب کفن کس طرح دیا جائے گا اور کفن کتنے کپڑوں پر مشتمل ہوگا وہ اب صاحب ہدایہ بیان کریں گے. تو کہتے ہیں السنت ان یکفن الرجل فی ثلاثۃ اثواب، سنت یہ ہے کہ مرد کو کفن دیا جائے تین کپڑوں میں، اور وہ تین کپڑے کون سے ہیں وہ آگے بیان کر رہے ہیں، ازاروں و قمیصوں و لفافتن. ایک ازار ہے، ایک قمیص ہے اور ایک لفافہ ہے. بھائی تو یہاں یہ جہاں اس طرح کا لف و نشر آئے بھائی، تو وہاں بھائی دیکھیے یہاں پر لف و نشر ہے. لف و نشر علم بلاغت میں آپ پڑھ چکے ہوں گے یا آگے چل کر پڑھیں گے کہ کچھ چیزیں جو ہیں ان کو اولاً اکٹھا ذکر کر دیا جائے. جیسے یہاں آیا کہ کفن دیا جائے مرد کو تین کپڑوں میں، تین کپڑوں میں، تو دیکھو وہ تینوں کو عدد کے ساتھ اکٹھا ذکر کر دیا. لف کا معنی ہوتا ہے لپیٹنا، لپیٹنا. تو دیکھو یہاں تین چیزوں کو لپیٹ دیا گیا اس لفظ میں، ثلاثۃ اصواب میں، اور پھر آگے انہی کو کھول کر بھی بیان کر دیا کہ وہ تین کپڑے کیا ہیں، ازار ہے، قمیص ہے اور لفافہ. تو یہ ثلاثۃ اصواب یہ کیا ہے؟ لفظ. اور ازار، قمیص اور لفافہ یہ کیا ہے؟ نشر. اسی کو کھول کر بیان کر دیا کہ وہ تین کپڑے یہ والے ہیں. بھائی تو جہاں اس طرح کا لف و نشر آئے، ما قبل میں عدد وغیرہ کے ساتھ کوئی چیز اکٹھی ذکر ہو اور پھر آگے ان میں سے ہر ایک کو الگ الگ کھول کر بیان کر دیا جائے، تو نشر کے اندر تین طرح اعراب پڑھنا جائز ہیں. لہذا یہ جو ازار، قمیص اور لفافہ آیا یہ ہے نشر، اس کے اندر تینوں اعراب جائز ہیں. رفع بھی پڑھ سکتے ہیں، نصب بھی پڑھ سکتے ہیں، جر بھی پڑھ سکتے ہیں. ازاروں و قمیصوں و لفافتن، دیکھو رفع پڑا. ازاروں و قمیصوں و لفافتن، دیکھو نصب پڑا. اور ازاروں و قمیصوں و لفافتن، یہاں جر پڑا. تو تین اعراب، لیکن اس میں تین اعراب تب جائز ہوں گے جب ما قبل والا لفظ، یعنی جو لفظ جو ہے وہ مجرور ہو. بھائی دیکھیے وجہ سمجھ لیجئے، پھر آپ کو پتا لگ جائے گا کہ کہاں کتنی قسم پر اعراب جائز ہوگا. ازاروں و قمیصوں و لفافتن، جب رفع پڑا، رفع پڑا تو دراصل یہ خبر ہے مبتدا کی، مبتدا کی، اور مبتدا چاہے تینوں کے لیے ایک ہی نکال لیں، وہیا ازاروں و قمیصوں و لفافتن. تو ہیا مبتدا، ضمیر راجع ہے ثلاثۃ اصواب کو، اور ازاروں و قمیصوں و لفافتن یہ خبر ہیں، اور خبر کیا ہوتی ہے؟ مرفوع ہوتی ہے، تو اس پر رفع پڑھیں گے. اور آپ چاہیں تو اس پر نصب پڑھیں، اس صورت میں یہ اعنی فعل کے لیے مفعول واقع ہوں گے. اعنی میری مراد کیا ہے؟ ازاروں و قمیصوں والے کے مرد کو کفن دیا جائے گا تین کپڑوں میں، اعنی ازاروں و قمیصوں و لفافتن. تو یہ مفعول ہونے کی بنا پر منصوب ہوں گے. اور کس فعل کے لیے؟ اعنی، اور اس کا کیا ترجمہ ہے؟ میری مراد یہ ہے. اور چاہیں تو اس پر جر پڑھیں بھائی، اور اس جر کی صورت میں یہ بدل ہیں ثلاثۃ اصواب سے،
اور آپ نے پڑھا ہے مبدل منہو اور بدل کا اعراب ایک ہوتا ہے، تو ثلاثتی اسواب یہ ہے مجرور کیونکہ اس پر فی داخل ہے، تو آگے جو بدل ہے ازار و قمیص و لفافتن اس پر بھی کیا پڑھیں گے جر پڑھ سکتے ہیں، تو یہاں تینوں اعراب پڑھ سکتے ہیں بھائی، لیکن یہاں اس کتاب کے اندر دو ہی اعراب پڑھ سکتے ہیں آپ بھائی، یا رفع پڑھیں ازاروں و قمیصوں و لفافتن، یا اس پر جر پڑھیں ازاروں و قمیصوں و لفافتن، نصب نہیں پڑھ سکتے اس لیے کیونکہ رسم الخط اس کی تائید نہیں کرتا، رسم الخط، کیونکہ اگر نصب پڑھتے تو پھر کیا ہوتا ازارن را کے بعد کیا آتا الف، وقمیسن اور فاد کے بعد کیا ہوتا وہاں بھی الف ہوتا بھائی، ہاں اگر ان پر الف لام ہوتا تو پھر تینوں اعراب جائز ہوتے، تو یہاں کتنی صورتیں پڑھنا جائز ہیں دو صورتیں، ایک رفع اور ایک جر بھائی، تو ترکیبیں سمجھ میں آ گئیں، اس کے مطابق جہاں بھی اس طرح کا لف و نشر آئے آپ طے کر سکتے ہیں کہ کتنے اعراب پڑھ سکتے ہیں، اگر ماقبل مجرور ہے تو جر والا اعراب بھی جائز ہوگا، اگر ماقبل یعنی مبدل منہ مجرور نہیں ہے تو پھر جر پڑھنا جائز نہیں۔ اچھا ہاں ایک تو صورت میں نے یہ بیان کر دی کہ ایک ہی مبتدا تینوں کے لیے نکال لیں، ہیا اور ازاروں و قمیصوں و لفافتن، اس کو کیا بنا دیں اس ہیا کے لیے خبر، دوسری صورت یہ کہ ہر ایک کے لیے الگ مبتدا نکال لیں، پیچھے ہے نا تین کپڑے ہیں تو آگے احدہا ازارن وثانیہا قمیصن وثالثہا لفافتن، تو ہر ایک کے لیے الگ الگ بھی مبتدا نکال سکتے ہیں، ترکیب سمجھ میں آ گئی۔ تو سنت یہ ہے کہ کفن دیا جائے مرد کو فی ثلاثتی اسواب، ان تین کپڑوں میں ازار و قمیص و لفافت، ازار قمیص اور لفافہ، لما رو دلیل ذکر کر رہے ہیں کہ تین کپڑے کیوں مسنون ہیں، کہتے ہیں لما رویا انہ صلی اللہ علیہ وسلم کفن فی ثلاثتی اسواب بیض سحولیت، بوجہ اس حدیث کے جس کو روایت کیا گیا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کفن دیا گیا تین سفید سحولی کپڑوں میں، حضور علیہ السلام کو کفن دیا گیا تین سفید سحولی کپڑوں میں، سحول جو ہے سحول کوئی جگہ ہے یمن کے اندر، وہاں کو کوئی کپڑا ہوگا تو اسی نام سے مشہور ہوگا، تو وہ کپڑا مراد ہے، تو حضور علیہ السلام کو تین سفید سحولی کپڑوں میں کفن دیا گیا۔ یہ تو تھی نقلی دلیل، آگے صاحب ہدایہ عقلی دلیل بھی ذکر فرما رہے ہیں کہ تین کپڑوں میں کفن کیوں ہوگا، کہتے ہیں ولیانہ اکثر ما یلبسہ عادتا فی حیاتہ فقد بعد مماتہ، اس لیے کیونکہ یہ اکثر ہے ان کپڑوں کا جن کو وہ پہنتا تھا عادتا اپنی زندگی میں، فقد بعد مماتہ تو اسی طرح اس کے مرنے کے بعد بھی ہوگا، زندگی میں بھی عموماً اکثر آدمی کتنے کپڑے پہنتا ہے تین ہی کپڑے پہنتا ہے، ایک قمیص ہے ایک ازار ہے تہبند وغیرہ اور ایک پھر چادر وغیرہ ہوتی ہے، تو تین ہی کپڑے عام حیات میں بھی انسان اکثر استعمال کرتا ہے، تو موت کے بعد بھی کتنے کپڑے ہونے چاہیے تین ہی مسنون ہونے چاہیے بھائی، یہ عقلی دلیل آ گئی۔ اور اس میں پھر یاد رکھیے تفصیل میں بیان کر دیتا ہوں یہیں پر تھوڑی سی، ازار قمیص اور لفافہ کی، ازار جو ہے ازار یہ ایک کپڑا ہے، آگے صاحب ہدایہ بھی بیان کریں گے بھائی، ازار جو ہے یہ کپڑا ہے جو سر سے لے کر قدموں تک، یعنی سر کو بھی ڈھانپ لے اور قدموں کو بھی ڈھانپ لے، اتنا لمبا ہونا چاہیے بھائی، لمبا ہونا چاہیے اور چوڑائی اتنی ہو کہ اس میں میت کو لپیٹ سکیں، یعنی دائیں طرف سے بھی بائیں طرف سے لپیٹ دیا اور پھر دائیں طرف سے لپیٹ دیا تو میت کو اس میں لپیٹا جا سکے، اتنی چوڑائی ہونی چاہیے اور لمبائی کتنی ہو کہ سر اور قدم اس میں چھپ جائیں بھائی۔ اور قمیص جو ہے قمیص یاد رکھیے یہ گردن سے لے کر قدموں تک جتنا میت کا قد ہے، کہاں سے کہاں تک، گردن سے لے کر قدموں تک، اس سے دگنی ہوگی بھائی، دگنی ہوگی کہ مثلا
مرنے والے کا قد اگر گردن سے لے کر قدموں تک 2 گز ہے تو یہ کپڑا 4 گز یا اس سے تھوڑا سا زیادہ ہو تاکہ قدم اس میں پھر چھپ جائیں تو چار کم از کم 4 گز ہو بھائی، کچھ تھوڑا سا زائد. اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ اس کپڑا یہ جو 4 گز کا ہے اس کو لمبائی میں درمیان سے موڑ دیں گے تو 2 تہیں بن گئیں، ایک اوپر اور ایک نیچے. پھر جہاں سے موڑا ہے وہاں پر تھوڑا سا کاٹ دیں گے درمیان میں سے، چاک لگا دیں گے، یہاں بیچ میں سے میت کا سر گزاریں گے تو ایک حصہ ایک تہ میت کے نیچے آ جائے گی اور ایک تہ میت کے اوپر آ جائے گی، اس کو کہتے ہیں قمیض. طریقہ سمجھ میں آیا کہ لمبائی اس کی میت سے دگنی ہے کیونکہ ایک تہ نے میت کے نیچے آنا ہے قدموں تک گردن سے اور دوسری تہ کہاں گردن سے لے کر قدموں تک اوپر آئے گی، تو لمبائی کے رخ اس کپڑے کو موڑ دیں اور جہاں سے موڑا ہے وہاں درمیان میں کپڑے کے چاک لگا دیں گے، کاٹ دیں گے، جہاں بیچ میں سے میت کا سر نکالیں گے تو ایک تہ کہاں آ گئی، میت کے نچلی جانب، اور ایک تہ میت کے اوپر والی جانب آ گئی. طریقہ سمجھ میں آ گیا. اور اس کے بعد یہ لفافہ ہے بھائی، لفافہ، یہ لفافہ یہ سب سے اوپر آتا ہے اور یہ سر کی طرف بھی کچھ زائد ہو اور قدموں کی طرف بھی کچھ زائد ہو بھائی، تو یہ پوری میت اس کے اندر لپیٹنی ہے اور سر سے کچھ زائد ہو کیونکہ پھر اوپر والے حصے کو پھر کسی پٹی وغیرہ سے گرا دے کر اوپر کی طرف باندھ دیں گے اور جو قدموں کی طرف کچھ تھوڑا سا حصہ زائد ہے اس کو پھر اکٹھا کر کے قدموں کی طرف بھی کسی پٹی وغیرہ سے گرا دے دی جائے گی بھائی. طریقہ سمجھ میں آ گیا. اور ترتیب ان میں، ترتیب بھی آگے صاحب ہدایہ بیان کریں گے بھائی. ترتیب یہ کہ سب سے پہلے میت کو قمیض پہنائی جائے گی، یعنی وہ کپڑا جو اوپر اور نیچے دونوں طرف اس کی تہیں آ گئیں، پھر اس کے بعد اس کے اوپر ازار آئے گا اور ازار بھی کہاں سے کہاں تک تھا، سر سے لے کر قدم تک، یعنی اس میں سر بھی چھپ جائے اور قدم بھی چھپ جائے، اتنا لمبا ہو، وہ اس کے اوپر اس میں لپیٹیں گے اور اس میں بھی بائیں جانب پہلے لپیٹیں گے اور دائیں جانب اس کے بعد لپیٹیں گے تاکہ دائیں جانب اوپر آ جائے، دائیں جانب والا کپڑا اوپر آ جائے. تو پہلے کون سی جانب لپیٹیں گے؟ بائیں جانب، پھر اس کے بعد دائیں جانب. اس ترتیب سے دائیں جانب والا جو کپڑا ہے وہ اوپر آ جائے گا، اوپر آ جائے گا، تو اس میں لپیٹ دیں گے. پھر اس کے بعد سب سے اوپر جو ہے وہ لفافہ آئے گا اور اس میں بھی اسی طریقے سے پہلے بائیں جانب کو لپیٹ دیں گے اور پھر دائیں جانب کو لپیٹ دیں گے اور اوپر سر کی اوپر کی طرف جو حصہ زائد ہے اس کو اکٹھا کر لپیٹ کر اس میں اس کو گرا دے دیں گے تاکہ کھلے نہ کفن، اور قدموں کی طرف بھی اسی طرح اس کو پٹی وغیرہ ساتھ اس کو باندھ دیں گے، اور اگر ضرورت ہو تو درمیان میں بھی کوئی پٹی وغیرہ باندھی جا سکتی ہے تاکہ کفن کھل نہ جائے بھائی. ترتیب سمجھ میں آ گئی. یہ تھا مرد کا کفن بھائی. اب دیکھیے بھائی کتاب پر کہتے ہیں فین اقتصروا علی صوبین جاز، اگر اکتفا کر لیا ان لوگوں نے علی صوبین 2 کپڑوں پر جاز تو یہ بھی جائز. مسنون تو 3 کپڑے ہیں لیکن اگر 2 پر بھی اکتفا کر لیا جائے تو یہ جائز ہے بھائی. وہ 2 کپڑے کون سے ہوں گے وہ بھی آگے ذکر کر رہے ہیں. والصوبان ازار ولفافۃ، اور وہ 2 کپڑے ازار اور لفافہ ہیں، یعنی ان پر بھی اگر اکتفا کر لیں، قمیص نہیں ہے تو بھی جائز ہے. الصوبانی ازاروں ولفافتن، یہاں وہ 3 اعراب نہ جاری کرنا. الصوبانی ہے مبتدا اور ازاروں ولفافتن اس کی خبر ہے، تو یہاں 3 اعراب نہیں بلکہ یہاں رفع ہی پڑیں گے، یہ خبر ہیں. وہ 2 کپڑے جو ہیں ازاروں ولفافتن، ازار اور لفافہ ہیں. وہذا کفن الکفایتی، یاد رکھیے کفن 3 قسم پر ہے بھائی. کفن ایک کفن سنت ہے بھائی، ایک کفن کفایت ہے اور ایک کفن ضرورت ہے بھائی. ایک کفن سنت ہے مسنون کفن اور وہ 3 کپڑوں پر مشتمل ہوتا ہے جیسے ابھی بیان ہوا. ایک کفن کفایت ہے یعنی جس پر اکتفا کر لیا جائے، وہ یہ 2 کپڑے ہیں ازار اور لفافہ. اور ایک کفن ضرورت ہے
یعنی وہ ضرورت کی وجہ سے مجبوری کی صورت میں اگر دو کپڑے بھی نہیں ہیں تو پھر ایک کپڑے کے اندر بھی کفن دینا جائز ہے، ویسے ایک کپڑے میں کفن دینا درست نہیں ہے بھائی، ویسے نہیں۔ تو کہتے ہیں وہذا کفن الکفایتی، اور یہ کفن کفایت ہے، لقول ابی بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، بوجہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے قول کے آپ نے فرمایا اغسلوا صوبی ہذین وکفنونی فیہما، اغسلوا تم لوگ دھو صوبی ہذین میرے ان دو کپڑوں کو۔ حضرت بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آخری ایام میں جب بیمار تھے تو جو دو کپڑے پہنے ہوئے تھے انہی کے بار طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمانے لگے کہ انہی میرے دو کپڑوں کو دھو لینا اور اسی میں مجھے کفنا دینا، یہی مجھے بطور کفن کے دے دینا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگی کیا آپ کے لیے ہم نئے کپڑے نہ خریدیں؟ تو فرمانے لگے نہیں، نئے کپڑے مردوں کے بجائے زندوں کے، زندہ زیادہ اس کا ضرورت مند ہے۔ تو یہ تھے پہلے خلیفہ راشد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو بالاجماع انبیاء کے بعد تمام انسانوں سے افضل ترین شخص ہیں بھائی۔ اور الحمدللہ ثم الحمدللہ کہ اللہ نے ہمیں ان صحابہ کی محبت نصیب فرمائی ہے۔ عجیب بھائی، عجیب بھائی، انسان ان لوگوں پر حیران ہوتا ہے جو صحابہ کو اپنی طعن و تشنیع کا نشانہ بناتے ہیں بھائی۔ یہ تو وہ جلیل القدر ہستیاں کہ تاریخ نے اس سے پہلے نہ ایسے انسان دیکھے اور نہ قیامت تک ایسے انسانوں کو دیکھ سکے گی بھائی۔ ان کا ذکر بھی آتا ہے تو دل میں ایمانی حلاوت محسوس ہوتی ہے بھائی۔ بطور شکر کہ آپ حضرات کو دو دو رکعت نفل پڑھنے چاہیے بھائی، کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو صحابہ کی محبت نصیب فرمائی ہے، کتنی عظیم نعمت ہے بھائی، اس کا آپ تصور نہیں کر سکتے۔ حدیث میں آتا ہے المرء مع من احبا، کہ قیامت میں جو جس شخص سے محبت ہوگی انسان اسی کے ساتھ ہوگا، اسی کے ساتھ ہوگا۔ اللہ تعالی ہمیں بھی قیامت میں صحابہ کے ساتھ جمع فرمائے بھائی۔ حضرت ابوبکر صدیق فرمانے لگے اغسلوا صوبی ہذین وکفنونی فیہما، کہ میرے ان دو کپڑوں کو تم دھو لینا اور اسی میں مجھے کفن دے دینا۔ ولانہ، آگے عقلی دلیل بھی ذکر کر رہے ہیں نقلی کے بعد بھائی، لِأَنَّهُ أَدْنَى لِبَاسِ الْأَحْيَاءِ، کیونکہ یہ جو ہے دو کپڑے یہ زندوں کا کم تر لباس ہے۔ زندہ شخص بھی کم سے کم کتنے کپڑے پہنتا ہے؟ دو کپڑے پہنتا ہے، ایک اوپر پہنے گا اور ایک ازار تہبند کے طور پر۔ والازار، اب وہ بتلا رہے ہیں صاحب ہدایہ کہ ازار وغیرہ کتنا ہونا چاہیے۔ کہتے ہیں والازار من القرن الى القدم، اور ازار جو ہے قرن کہتے ہیں سر کو، سر کا اوپر والا جو حصہ ہے، تو ازار جو ہے سر کے اوپر والے حصے سے یعنی سر کی چوٹی سے لے کر الى القدم قدموں تک ہوگا۔ واللفافۃ كذلك، اور لفافہ بھی اسی طرح ہوگا۔ والقمیص من اصل العنق، اور قمیص جو ہے وہ گردن کی جڑ سے ہوگی۔ کہاں سے؟ من اصل العنق، گردن کی جڑ سے بھائی۔ ترتیب میں نے بتلا دی آپ کو، قمیص کہاں تک ہوگی؟ یہ گردن کی جڑ سے لے کر قدموں تک بھائی، اور دو تہیں ہوں گی، ایک تہ اوپر کی جانب اور ایک تہ نیچے کی جانب ہوگی بھائی۔ وَإِذَا أَرَادُوا لَفَّ الْكَفَنِ ابْتَدَأُوا بِجَانِبِهِ الْأَيْسَرِ فَلَفُّوهُ عَلَيْهِ، اور جب ارادہ کریں اس پر کفن کے لپیٹنے کا، کفن فا کے فتحہ کے ساتھ ہے یہ لفظ بھائی، بس جب وہ ارادہ کریں لف الکفنی، کفن کے لپیٹنے کا، ابتدعوا بجانبہ الایسر، میں نے آپ کو کیا بتلایا تھا بھائی کفن لپیٹنا کس طرح ہے ازار اور لفافے کو، پہلے کون سی جانب کو لپیٹنا ہے؟ بائیں جانب کو،
اور پھر دائیں جانب کو تاکہ دائیں جانب اوپر آ جائے، یہی بیان کر رہے ہیں. اور جب ارادہ کریں اس پر کفن کے لپیٹنے کا، ابتدعوا بجانبہ الایسر، تو اس کی بائیں جانب سے شروع کریں، فلفوہ علیہ، تو اس کو اس پر لپیٹ دیں، ثم بالایمن، پھر اس پر پھر دائیں جانب کو، کما فی حال الحیاتی، جیسے کہ زندگی میں تھا طریقہ بھائی. زندگی میں بھی انسان اسی طرح چادر وغیرہ اوڑھتا ہے کہ پہلے بایاں کنارہ ہوتا ہے اور اس کے اوپر دایاں کنارہ ڈالتا ہے بھائی. وبسطہ، اور تفصیل اس کی یہ ہے، اب تفصیل بیان کرنے لگے ہیں. تو بسط کا کیا معنی؟ تفصیل. وبسطہ، اور تفصیل اس کی یہ ہے کہ ان تبسط اللفافۃ اولا. اچھا بھائی، سب سے پہلے کیا پہنانا ہے؟ تو میت کو یہ پہنانے ہیں کفن، تو سب سے پہلے وہ کپڑا بچھائیں گے جو سب سے اوپر آئے گا، یعنی لفافہ بچھا دیں گے. پھر اس کے بعد لفافے کے نیچے کیا آتا تھا؟ ازار. اس کے بعد اس لفافے کے اوپر ازار والا کپڑا بچھا دیں گے. پھر اس کے بعد سب سے اندر کون سا کپڑا تھا؟ قمیص. قمیص کو بچھا دیں گے، جو نیچے والا حصہ ہے اس کو ان پر بچھا دیں گے، اور جس حصے نے اوپر آنا ہے وہ سر کی طرف رکھیں گے لپیٹ کر بھائی. پھر میت کو اس کے اوپر رکھیں گے، ان کفنوں کے اوپر یہ جو تین تہیں بچھی ہوئی ہیں، اور سب سے پہلے قمیص کے اندر جو چاک لگا ہوا تھا وہاں سے اس کا سر گزاریں گے، اور وہ جو حصہ لپیٹ کر سر کی طرف رکھا تھا اب اس کو میت کے اوپر لے آئیں گے. تو یہ قمیص ہو گئی پوری میت کے اوپر، اور اس کے نیچے کیا بچھایا تھا؟ ازار. اب اس کے بعد ازار کا بائیں جانب اس پر لپیٹ دیں گے، اور پھر دائیں جانب، اس سے نیچے کیا تھا؟ لفافہ تھا. اب لفافہ سب سے اوپر آ جائے گا، تو اس کی بھی پہلے بائیں جانب لپیٹ دیں گے اور پھر دائیں جانب. طریقہ سمجھ میں آیا؟ یہی بیان کر رہے ہیں. کہتے ہیں وبسطہ، اور تفصیل اس کی یہ ہے کہ ان تبسط اللفافۃ اولا، کہ بچھایا جائے لفافے کو پہلے، ثم یبسط علیہ الازار، پھر اس پر ازار کو بچھا دیا جائے، ثم یقمص المیت، پھر قمیص پہنا دی جائے میت کو، ویوزع علی الازار، اور اس کو کس پر رکھا جائے؟ میت کو قمیص پہنا کر کس پر رکھ دیا جائے؟ ازار پر. ثم یعطف الازار من قبل الیسار، پھر لپیٹ دیا جائے ازار کو بائیں جانب سے، ثم من قبل الیمین، پھر دائیں جانب سے، ثم اللفافۃ کذلک، پھر لفافہ اسی طرح، یعنی پہلے بائیں جانب سے لپیٹا جائے اور پھر دائیں جانب سے. وَإِنْ خَافُوا أَنْ يَنْتَشِرَ الْكَفَنُ عَنْهُ عَقَدُوهُ بِخِرْقَةٍ صِيَانَةً عَنِ الْكَشْفِ. وَإِنْ خَافُوا، اور اگر ان کو لوگوں کو یہ خوف ہو، أَنْ يَنْتَشِرَ الْكَفَنُ عَنْهُ، کہ کفن اس میت سے کھل جائے گا، یعنی یہ خوف ہو کہ کہیں کھل نہ جائے، تو عَقَدُوهُ، تو اس کو باندھ دیں، بِخِرْقَةٍ، کسی کپڑے سے، یعنی کسی پٹی وغیرہ سے، صیانتن عن الکشفی، کھلنے سے بچانے کے لیے، تو درمیان سے کسی پٹی وغیرہ سے بھی باندھ دیا جائے. وتکفن المرأة فی خمسۃ اصواب، اب عورت کے کفن کی تفصیل آ رہی ہے بھائی. یاد رکھیے، عورت جو ہے اس کو پانچ کپڑوں میں کفن دیا جائے گا، یہ ہے کفن سنت. مسنون کیا ہے؟ کتنے کپڑے ہوں؟ پانچ کپڑے ہوں بھائی. تین تو یہی کپڑے ہیں، ازار، قمیص اور لفافہ. ہاں، قمیص کو یہاں یہ درعن کہیں گے. کیا کہیں گے؟ درعن، دال را عین، یہ متن میں ہی آ رہا ہے، اس کو درعن کہیں گے، اس لیے کیونکہ عربی زبان میں عورت کی قمیص کے لیے درعن کا لفظ استعمال ہوتا ہے، تو ہے یہ وہی قمیص ہی بھائی، درعن. تو ایک قمیص، ایک ازار اور ایک لفافہ، اور دو کپڑے زائد ہوں گے عورت کے کفن میں. ایک ہے خمار، خمار دوپٹہ یعنی اوڑھنی، ایک یہ کپڑا زائد ہوگا، اور ایک جو ہے وہ خرقہ، ایک کپڑے کا ٹکڑا جس کے ساتھ اس کی چھاتی کو باندھا جائے گا، اور وہ سینہ بند بھائی، سینہ بند. تو اس کے کتنے کپڑے ہو گئے؟
پانچ کپڑے ہو گئے بھائی. جی دیکھیے اب کتاب پر کہتے ہیں وَتُقَفَّنُ الْمَرْأَةُ فِي خَمْسَةِ أَصْوَابٍ, اور کفن دیا جائے گا عورت کو پانچ کپڑوں میں. جی درعٌ وَإِزَارٌ وَخِمَارٌ وَلِفَافَةٌ وَخِرْقَةٌ تُرْبَتُ فَوْقَ ثَدَيَيْهَا. درعٌ وَإِزَارٌ وَخِمَارٌ, یہ میں کون سا اعراب پڑھ رہا ہوں؟ رفع. دیکھیے پھر وہی لف و نشر والی صورت ہے. اور کیا پڑھ سکتا ہوں یہاں؟ جر بھی پڑھ سکتا ہوں. در عیوں و ازار و خمار و لفافت و خرقت. اور نصب؟ نصب نہیں, کیونکہ رسم الخط اس کے مطابق نہیں ہے بھائی. تو پانچ کپڑوں میں دیا جائے گا اس کو کفن. در اون ایک قمیص ہے, و ازار ان اور ایک ازار ہے, و خیمار ان اور ایک اوڑنی ہے یعنی دوپٹہ ہے, یہ تقریباً کوئی ڈیڑھ گز کے لگ بھگ کپڑا ہوگا. و لفافت ان اور ایک لفافہ ہے, و خرقت ان اور ایک ایسا کپڑا, تربت فوق ثدییہا جس کو باندھا جائے گا اس عورت کی دونوں چھاتیوں کے اوپر. لحدیث ام عطیہ رضی اللہ تعالی عنہا ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اعطى اللواتی غسلن بنته خمسۃ اصواب. بوجہ ام عطیہ رضی اللہ تعالی عنہا کی حدیث کی وجہ سے کہ حضور علیہ السلام نے عطا فرمایا, حضور علیہ السلام نے عطا فرمایا اللواتی وہ عورتیں جو ہیں, غسل نہ بناتا ہو جو غسل دے رہی تھیں آپ کی بیٹی کو, خمسۃ اصواب. کتنے کپڑے عطا فرمائے؟ پانچ. کا تو اس حدیث میں آیا کہ حضور علیہ السلام نے ان عورتوں کو جو آپ کی بیٹی جو زینب جن کا انتقال ہو گیا تھا ان کو جو غسل دے رہی تھیں جو عورتیں, ان کو آپ نے پانچ کپڑے عطا فرمائے کہ یہ اس کو اس میں اس کو ان کپڑوں میں کفن دے دو. ولأنها آگے عقلی دلیل بھی ذکر فرما رہے ہیں ان پانچ کپڑوں کی. کہتے ہیں ولأنها تخرج فيها حالة الحياة فقضى بعد الممات, اس لیے کیونکہ وہ عورت زندگی کی حالت میں ان پانچ کپڑوں میں نکلتی تھی تو موت کے بعد بھی اسی طرح ہوگا, یہ پانچ کپڑے دیے جائیں گے. ثم هذا بيان كفن السنة, پھر یہ جو ہے کفن سنت کا بیان ہے. یہ کس کا بیان تھا؟ کفن سنت کا بیان تھا. وَإِنِ اِقْتَصَرُوا عَلَى ثَلَاثَةِ أَصْوَابٍ جَازَا, اور اگر ان لوگوں نے اکتفا کر لیا تین کپڑوں پر تو یہ بھی جائز ہے. تین کپڑے, تین کپڑے کون کون سے؟ کہتے ہیں وَهِيَ الثَّوْبَانِ, یہ دو کپڑے ہیں یعنی وہ جو اوپر گزرے ازار اور لفافہ, یہ وہ دو کپڑے ہیں. وَخِمَارٌ, اور اوڑنی ہے دوپٹہ ہے. وہ کفن الکفایتی, اور یہ کفن کفایت ہے عورت میں, یعنی اس پر بھی اکتفا کرنا جائز ہے. ویکرہ اقل من ذلک, اور اس سے کم کپڑے دینا مکروہ ہے, یعنی عورت کو تین کپڑوں سے کم دینا مکروہ ہے. وفی الرجل یکرہ الاقتصار علی ثوب واحد, اور مرد کے اندر ایک کپڑے پر اکتفا کرنا مکروہ ہے. الا فی حالت ضرورت, مگر ضرورت کی حالت میں. ضرورت میں تو پھر جب کپڑا اور کوئی ہے ہی نہیں تو پھر جس طرح کا بھی کفن میسر ہو سکے دینا جائز ہے. دلیل اس کی ذکر کر رہے ہیں, کہتے ہیں لأن مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ حین استشہد کفن فی ثوب واحد, اس لیے کیونکہ حضرت مصعب بن عمیر جب وہ شہید ہو گئے تو ان کو کفن دیا گیا ایک کپڑے میں. حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ غزوہ احد میں شہید ہو گئے تھے, اور صحابہ حضور علیہ السلام کے پاس اور عرض کرنے لگے کہ یا رسول اللہ کہ مصعب بن عمیر کو کہ کفن کا ہم کیا کریں, وہ ایک ہی چادر ہی ہے ان کی, اور اس چادر میں ہم ان کے سر کو ڈھانپتے ہیں تو قدم ننگے ہو جاتے ہیں, اور قدموں کو ڈھانپتے ہیں تو سر ننگا ہو جاتا ہے, اب ہم کیا کریں؟ تو حضور علیہ السلام فرمانے لگے کہ سر کو ڈھانپ دو اور قدموں پر اس پر گھاس ہے وہ گھاس ڈال دو. چنانچہ ایسا ہی کیا گیا, تو ان کو ایک ہی کپڑے میں دفنایا گیا, اور یہ کس وجہ سے تھا؟ ضرورت اور مجبوری کی وجہ سے تھا. تو یہ کفن ضرورت ہے اور ضرورت کے موقع پر یہ جائز ہے. وَهَذَا كَفَنُ الضَّرُورَتِ, اور یہ کفن ضرورت ہے بھائی.
وَتُلْبَسُ الْمَرْأَةُ الدِّرْعَ أَوَّلًا ثُمَّ يُجْعَلُ شَعْرُهَا ظَفِيرَتَيْنِ. اب عورت کو کفن کیسے پہنایا جائے گا، یہ پانچ کپڑے کس ترتیب سے ہوں گے، وہ بیان کرنے لگے ہیں. وہ بیان کرنے لگے ہیں بھئی دیکھیے، مرد میں سب سے پہلے کیا پہناتے تھے اسے؟ قمیض. اس کے بعد کیا آتا تھا؟ ازار. اور اس کے بعد سب سے اوپر لفافہ آتا تھا. یہاں اب دو کپڑے اور آ گئے، ایک تو وہ اوڑھنی آ گئی. وہ اوڑھنی کہاں آئے گی؟ یاد رکھیے، وہ قمیض کے بعد دوسرے نمبر پر اب آئے گی. بھائی اوڑھنی، قمیض عورت کو پہنا دی، اور اس عورت کے جو بال ہیں ان کے کہتے ہیں مینڈیاں بنا کر، دو چوٹیاں بنا کر اس کے سینے پر دائیں بائیں ڈال دیں گے بھائی، بال جو ہیں. اور پھر اس کو یہ اوڑھنی سر پر، یہ دوپٹہ پہنایا جائے گا اوڑھنی، اور میں نے بتایا کوئی ڈیڑھ گز کے لگ بھگ کپڑا ہو، اور پھر اس کو انہی بالوں پر اوپر ڈال دیا جائے گا بھائی. دائیں طرف بھی ایک کنارہ دائیں طرف سینے پر آ جائے گا اور دوسرا بائیں طرف آ جائے گا. اور پھر اس کے بعد ازار آئے گا. کیا آئے گا؟ ازار. اسی طرح اپنے مقام پر آیا. پھر اس کے بعد وہ جو سینہ بند تھا وہ آئے گا، اور وہ کتنا کپڑا ہو؟ تو علماء لکھتے ہیں کہ وہ سینے سے لے کر ناف تک ہو بھائی، سینے سے لے کر ناف تک ہو. لیکن افضل یہ ہے کہ سینے سے لے کر گھٹنوں تک ہو بھائی. افضل کیا ہے؟ سینے سے لے کر گھٹنوں تک ہونا چاہیے. تو پھر اس ازار کے اوپر یہ آ جائے گا یہ کپڑا بھائی. طریقہ سمجھ میں آ رہا ہے؟ اور اگر اس کو ازار سے پہلے کر دیا تو بھی جائز ہے بھائی، ازار سے پہلے اور پھر اس کے اوپر ازار کر دیا یہ بھی جائز ہے بھائی. اور پھر اس کے اوپر کیا آئے گا؟ لفافہ آئے گا. اور اگر یہ جو کپڑا جو سینے سے لے کر گھٹنوں تک ہے، اگر یہ سب سے اوپر کر دیں، لفافے سے بھی اوپر کر دیں، تو بھی جائز ہے بھائی. ترتیب سمجھ میں آ گئی بھائی. تو کہتے ہیں وَتُلْبَسُ الْمَرْأَةُ الدِّرْعَ أَوَّلًا، پہنائی جائے گی عورت کو قمیض سب سے پہلے. ثُمَّ يُجْعَلُ شَعْرُهَا ظَفِيرَتَيْنِ عَلَى صَدْرِهَا، پھر کر دیا جائے گا اس کے بالوں کو دو مینڈیاں بنا کر، عَلَى صَدْرِهَا اس کے سینے پر، دو مینڈیاں ایک دائیں طرف سینے پر اور ایک بائیں طرف. فَوْقَ الدِّرْعِ، کس کے اوپر؟ قمیض کے اوپر یہ دو مینڈیاں آ جائیں گی. ثُمَّ الْخِمَارُ فَوْقَ ذَلِكَ، پھر اوڑھنی جو ہے وہ اس کے اوپر ہوگی. ثُمَّ الْإِزَارُ تَحْتَ اللِّفَافَةِ، پھر ازار ہوگا تَحْتَ اللِّفَافَةِ، کس کے نیچے؟ لفافہ کے نیچے بھائی، لفافہ کے نیچے. تو صاحب ہدایہ نے وہ خرقے کا ذکر نہیں فرمایا بھائی، خرقے کا، اور میں نے تفصیل آپ کے سامنے بیان کر دی بھائی. قال وتجمر الاكفان قبل ان يدرج فيها الميت وترا. صاحب قدوری فرماتے ہیں وتجمر الاكفان، اور دھونی دی جائے گی یعنی خوشبودار دھواں دیا جائے گا کفنوں کو. قبل ان يدرج فيها الميت، قبل اس کے کہ اس میں میت کو لپیٹ آ جائے. وترن تاخ مرتبہ، بھائی جیسے وہ تختہ جس پر میت کو غسل دیتے تھے اس کو پہلے تاخ مرتبہ خوشبودار دھواں دیا جاتا تھا، اسی طرح یہ مسنون ہے کہ یہ جو کفن پہنایا جائے میت کو، اس کو پہلے خوشبودار دھواں دیا جائے تاکہ خوشبودار کچھ ہو جائے. اور یہ خوشبودار دھواں یعنی یہ جو دھونی ہے یہ تاخ مرتبہ ہونی چاہیے، تین دفعہ یا پانچ مرتبہ یا سات مرتبہ، یہ مانا ہے. وتجمر الاکفان قبل ان يدرج فيها الميت وترا، اور خوشبو دار دھواں دیا جائے گا کفنوں کو قبل اس کے کہ اس میں داخل کیا جائے میت کو تاق. لانه صلی اللہ علیہ وسلم امر باجمار اکفان بنتہ، اسی کیونکہ حضور علیہ السلام نے اپنی بیٹی کے کفنوں کو خوشبودار دھواں دینے کا حکم فرمایا. وترن تاخ بھائی، والاجمار ہوا تطیب، اور اجمار بھائی معنی بھی بیان کرتے ہیں، معنی بھی بیان کر رہے ہیں. اجمار کیا ہے؟ ہوا تطیب، خوشبو لگانا ہے یعنی خوشبو والا دھواں دینا. ف
فَإِذَا فَرَغُوا مِنْهُ صَلَّوْا عَلَيْهِ لِأَنَّهَا فَرِيضَةٌ, پس جب اس سے فارغ ہو جائیں, یعنی غسل بھی دے دیا اور کفن بھی دے دیا, تو اس سے جب فارغ ہو جائیں تو پھر اس پر نماز جنازہ پڑھیں, لِأَنَّهَا فَرِيضَةٌ, کیونکہ نماز جنازہ فرض ہے. فصل فی الصلاۃ علی المیت, یہ فصل ہے میت پر نماز کے بیان میں. اب صاحب ہدایہ اس میں نماز جنازہ کا طریقہ بتلائیں گے اور یہ بھی بتلائیں گے کہ زیادہ لائق کون ہے, کون زیادہ حقدار کون ہے نماز جنازہ پڑھانے کا. یہاں یاد رکھیے بھائی ایک دو باتیں. نماز جنازہ میں آپ نے پڑھا ہے کہ چار تکبیرات ہیں اور یہ چار تکبیرات چار رکعتوں کے قائم مقام ہیں, تو ہر تکبیر ایک رکعت کے قائم مقام ہے. ہر تکبیر کیا ہے؟ ایک رکعت کے قائم مقام ہے. اور سب سے ضروری بات جو ہمیشہ یاد بھی رکھنا اور دوسروں کو بھی بتانا, کیونکہ اکثر لوگوں کو اس کا علم نہیں, کہ نماز جنازہ میں دو چیزیں فرض ہیں, ایک یہ تکبیرات اور ایک قیام, بھائی کھڑے ہونا. قیام بھی نماز جنازہ میں فرض اور تکبیرات بھی فرض ہیں, لہذا اگر ایک بھی تکبیر رہ گئی کسی کی تو اس کی نماز جنازہ فاسد ہوئی, جو اس نے نماز جنازہ پڑھی وہ ہوئی نہیں بھائی, ہوئی نہیں. تو چاروں تکبیرات کیا ہیں؟ فرض ہیں بھائی, فرض ہیں. اور نماز جنازہ کی نیت یہ کرے انسان کہ وہ اللہ کی رضا کے لیے اور میت کے لیے بطور دعا کہ یہ نماز پڑھتا ہے بھائی, اللہ کی رضا کے لیے اور میت کی دعا کے لیے, یہ میت کے لیے بطور دعا کہ یہ نماز پڑھتا ہے. جی آگے تفصیل ساری کتاب میں آ رہی ہے. کہتے ہیں وَأَوْلَ النَّاسِ بِالصَّلَاةِ عَلَى الْمَيِّتِ السُّلْطَانُ إِنْ حَضَرَ, اور لوگوں میں سے زیادہ حقدار اس نماز کا, بِالصَّلَاةِ عَلَى الْمَيِّتِ, میت پر نماز کے, میت پر نماز کا لوگوں میں سے زیادہ حقدار السلطان, وہ بادشاہ ہے یعنی خلیفہ ہے, وہ سب سے زیادہ حقدار ہے. اِنْ حَضَرَ, اگر وہ حاضر ہو, اگر خلیفہ حاضر ہو تو پھر کسی اور کے لیے مقدم ہونا درست نہیں, الا یہ کہ وہ آگے کرے. بھئی کیا وجہ ہے, یہ بادشاہ یا خلیفہ کیوں زیادہ حقدار ہے؟ لِأَنَّ فِي التَّقَدُّمِ عَلَيْهِ ازْدِرَاءً بِهِ, لِأَنَّ فِي التَّقَدُّمِ عَلَيْهِ ازْدِرَاءً بِهِ, یہ ازْدِرَاءً یہ اسم ہے انّا کا بھئی, مؤخر ہے تو یہ منصوب ہوگا, اس لیے کیونکہ بادشاہ پر مقدم ہونے میں کہ کوئی اس پر مقدم ہو جائے, ازدراءً بھی, اس میں اس بادشاہ کی توہین ہے, اس کی تحقیر ہے کہ کوئی اور کیا ہو جائے اس کی موجودگی میں آگے ہو جائے, لہذا وہ سب سے زیادہ حقدار ہے. فَإِن لَمْ يَحْضُرْ, پھر یاد رکھیے خلیفہ اگر موجود نہیں تو پھر اگر اس نے کسی کو حکم دیا ہے, کوئی اس کا نائب ہے, وہ دوسرے نمبر پر وہ حقدار ہے. اگر نائب بھی کوئی نہیں پھر جو اس شہر کا حاکم ہے خلیفہ کی طرف سے جو مقرر ہے وہ زیادہ حقدار ہے نماز جنازہ کا. اور اگر وہ بھی نہیں تو پھر اگر اس شہر کا قاضی موجود ہے تو وہ زیادہ حقدار ہے, حتیٰ کہ ان افراد کو میت کا جو ولی ہے اس پر بھی یہ مقدم ہیں, یہ سارے ولی پر بھی کیا ہیں؟ مقدم ہیں بھائی. ترتیب سمجھ میں آ گئی. کہتے ہیں فَإِن لَمْ يَحْضُرْ فَالْقَاضِي, اگر وہ خلیفہ یا بادشاہ حاضر نہ ہو تو قاضی حقدار ہے. لِأَنَّهُ صَاحِبُ وِلَايَةٍ, کیونکہ وہ صاحبِ ولایت ہے, قاضی کو سب پر ولایت حاصل ہے, سب پر اس کا حکم نافذ ہوتا ہے تو وہ زیادہ حقدار ہے. فَإِن لَمْ يَحْضُرْ, پس اگر قاضی بھی حاضر نہ ہو, فَيُسْتَحَبُّ تَقْدِيمُ إِمَامِ الْحَيِّ, تو پھر محلے کا جو امام ہے اس کو مقدم کرنا مستحب ہے, اس کو مقدم کرنا مستحب ہے. دیکھیے یہاں مستحب فرمایا معلوم ہوا, اس کو مقدم کرنا واجب نہیں ہے بھائی.
تو مستحب ہے اس محلے کے امام کو مقدم کرنا. بھئی اس کو مقدم کرنا کیوں مستحب ہے؟ دلیل کیا اس کی؟ کہتے ہیں لِأَنَّهُ رَضِيَهُ فِي حَالِ حَيَاتِهِ، اس لیے کیونکہ وہ مرنے والا جو ہے وہ راضی تھا اس امام پر اپنی زندگی کی میں، زندگی کی حالت میں وہ اس کی امامت پر راضی تھا، لہذا جنازے میں بھی اس کو اب مقدم کرنا مستحب ہے. قال، آگے صاحب قدوری فرماتے ہیں ثم الولی، پھر حقدار کون ہے؟ ولی جو ہے میت کا. والاولیاء علی الترتیب المذکور فی النکاح، اور اولیاء جو ہیں اسی ترتیب پر ہوں گے جو کتاب النکاح، جو نکاح کے باب میں جس طرح ذکر کیے جاتے ہیں، کس میں؟ نکاح میں، جیسے ذکر ہیں نکاح میں. بھائی آپ نے پڑھا ہے کہ نکاح میں سب سے اول ولایت کا حقدار جس کو ولایت حاصل ہوگی وہ عورت کا بیٹا ہے. اگر وہ ہو، کسی عورت کے نکاح کا معاملہ ہے اور اس کا بیٹا ہے، تو سب سے زیادہ ولایت کا حق کس کو حاصل ہے؟ ولایت کا حقدار کون ہے؟ بیٹا جو ہے اس کو. اور اس کے بعد اگر اس عورت کا والد زندہ ہے تو دوسرا درجہ اس کا ہے. بھائی دوسرا درجہ اس کا ہے، اور اسی طرح وہاں ترتیب ذکر ہے. لیکن یہاں یاد رکھنا، علماء فرماتے ہیں، فقہا فرماتے ہیں کہ یہاں باپ بیٹے پر مقدم ہے. نماز جنازہ کے معاملے میں باپ کو ولایت حاصل ہوگی اگر بیٹا موجود ہو، تو یہاں پہلا درجہ اولیاء میں باپ کا ہے اور دوسرا درجہ کس کا؟ بیٹے کا. اور نکاح کے اندر پہلا درجہ کس کا؟ بیٹے کا ہے اور دوسرا درجہ باپ کا ہے. بھائی اور اگر ایک ہی درجے کے کئی ولی ہیں، ایک ہی درجے کے کئی ولی ہیں، تو پھر ان میں جو زیادہ عمر والا ہوگا وہ حقدار ہوگا. مثلا مرنے والے کے کئی بیٹے ہیں، تو جو زیادہ عمر والا، جو ان میں بڑا ہے، وہ زیادہ حقدار ہوگا. بھائی تفصیل سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں والاولیاء علی الترتیب المذکور فی النکاح، اور اولیاء جو ہیں اس ترتیب پہ ہوں گے جو ذکر کی گئی ہے نکاح میں. فَإِن صَلَّى غَيْرُ الْوَلِيِّ اَوِ السُّلْطَانِ، پس اگر نماز پڑھی اس پر غیر ولی نے، یعنی ولی کے علاوہ کسی اور نے، اَوِ السُّلْطَانِ یا بادشاہ کے علاوہ کسی اور نے، اَعَادَ الْوَلِيُّ، تو ولی کیا کر سکتا ہے؟ اعادہ کروا سکتا ہے، یعنی انشاء، یعنی اگر چاہے، یعنی ضروری نہیں ہے اعادہ کروائے، لیکن اگر چاہے تو ولی کیا کر سکتا ہے؟ اعادہ کروا سکتا ہے. لما ذکرنا، اس وجہ سے جو ہم نے ذکر کر دی کہ ان الحق للاولیاء، کہ حق کس کا ہے؟ اولیاء کا ہے. اور یہ بھی یاد رکھیے صرف بادشاہ کا استثناء نہیں، میں نے تفصیل بیان کر دی، جو لوگ ولی پر مقدم ہیں، یعنی بادشاہ ہو یا بادشاہ کا، جس کو بادشاہ نے حکم دیا ہے، یا اس شہر کا حاکم ہے یا قاضی ہے، ان لوگوں میں سے اگر کوئی نماز جنازہ پڑھا دیتا ہے تو پھر ولی کو لوٹانے کا حق نہیں ہے. بھائی کیونکہ یہ تو خود ہی ولی پر کیا تھے؟ مقدم تھے. بھائی تو ہاں، اگر ان کے علاوہ کسی اور نے نماز جنازہ پڑھا دی اور ولی چاہتا ہے اس کا اعادہ کرنا کہ پھر لوٹا دے، تو پھر اس کے لیے شرعاً جائز ہے، شرعاً جائز ہے. اور اگر اس کی اجازت سے کسی نے پڑھائی ہے نماز جنازہ، بھائی سمجھے، تو پھر درست نہیں ہے اس کے لیے، کیونکہ اس کی اجازت سے ہوئی ہے باقاعدہ. بھائی یعنی انشاء لما ذکرنا ان الحق للاولیاء، اس وجہ سے جو ہم نے ذکر کر دی کہ حق جو ہے اولیاء کے لیے ہے. وَإِن صَلَّى الْوَلِيُّ لَمْ يَجُزْ لِأَحَدٍ أَن يُصَلِّيَ بَعْدَهُ، اور اگر ولی نے پڑھ لی نماز، لم یجوز لاحد، تو کسی ایک کے لیے بھی جائز نہیں ہے، ان یصلی بعدہ، کہ اس کے بعد پھر وہ نماز جنازہ پڑھے. جب ولی نے نماز جنازہ پڑھ لی تو پھر اس کے بعد کسی کو نماز جنازہ لوٹانے کی اجازت نہیں. لان الفرض یتعدا بالاول، دلیل ذکر کر رہے ہیں، کہتے ہیں لان الفرض یتعدا بالاول، اس لیے کیونکہ فرض ادا ہو گیا پہلی نماز سے ہی. وَالنَّفْلَ بِهَا غَيْرُ مَشْرُوعٍ، اور نفل اس نماز کے ساتھ وہ مشروع نہیں ہے. یہ نماز نفلاً پڑھنا مشروع نہیں ہے، ایک ہی دفعہ پڑھی جاتی ہے اور ایک دفعہ ولی نے پڑھ دی ہے تو اب کوئی اور نہیں پڑھ سکتا.
وَلِحَادَ اور اسی وجہ سے رَأَيْنَ النَّاسَ تَرَكُوا عَنْ آخِرِهِمُ الصَّلَاةَ عَلَىٰ قَبْرِ النَّبِيِّ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَهُوَ الْيَوْمَ كَمَا وُزِعَا اور اسی وجہ سے ہم نے دیکھا ہے لوگوں کو کہ تَرَكُوا انہوں نے چھوڑ دیا ہے کس چیز کو آگے آ رہا ہے الصَّلَاةَ عَلَىٰ قَبْرِ النَّبِيِّ حضور علیہ السلام کی قبر پر نماز جنازہ کو لوگوں نے چھوڑ دیا وہ نہیں پڑھتے عن آخرهم اے عن اولهم الى آخرهم اول سے لے کر آخر تک تو یہ اصل ترکیب کیا ہے عن اولهم الى آخرهم عن کیا ہے حرف جر ہے اولهم مجرور اور پھر آگے کیا ہے الى حرف جر اور آخرهم مجرور تو اول میں سے مجرور کو اڑا دیا یعنی اولهم مجرور کو اڑا دیا اور ثانی میں سے حرف جر الا کو اڑا دیا بھائی تو یہ اسی طرح عربی میں استعمال کرتے ہیں بھائی تو اس لیے ہم نے دیکھا ہے کہ لوگوں نے جو ہے اول سے آخر تک یعنی تمام لوگ مراد ہیں تمام لوگوں نے چھوڑ دیا ہے حضور علیہ السلام کی قبر مبارک پر نماز پڑھنے کو وَهُوَ الْيَوْمَ كَمَا وُزِعَ اور حضور علیہ السلام آج بھی اسی طرح ہے جیسے کہ آپ کو رکھا گیا تھا یعنی جیسے آپ یعنی کہ معنی یہ ہے کہ حضور علیہ السلام کا جسم مبارک قبر میں آج بھی اسی طرح محفوظ ہے جس طرح آپ کو رکھا گیا تھا اس لیے کیونکہ زمین جو ہے اس پر حرام کر دیا گیا ہے کہ وہ انبیاء کے اجسام کو کھائے بھائی تو حضور علیہ السلام آج بھی قبر میں اسی طرح ہیں اور آپ پڑھ چکے میں نے شروع میں بتلایا تھا کہ جب تک میت قبر میں گل نہ جائے اس کی قبر پر نماز جنازہ کا پڑھنا جائز ہے اگر جنازہ نہ پڑھا گیا ہو بھائی جنازہ نہ پڑھا گیا ہو اور حضور علیہ السلام تو کا جسم مبارک تو اسی طرح محفوظ ہے بھائی آپ اسی طرح ہیں قبر میں تو اگر نماز جنازہ ایک سے زیادہ مرتبہ جائز ہوتی تو ہر نئے آنے والے لوگ کیا کرتے حضور علیہ السلام کی قبر پر نماز جنازہ پڑھتے بھائی لیکن ہم نے دیکھا کوئی بھی اس طرح نہیں کرتا بڑے بڑے فقہا بڑے بڑے محدثین فقہا علماء سب گزرے ہیں لیکن کسی نے اس طرح نہیں کیا معلوم ہوا کہ نماز جنازہ ایک ہی دفعہ ہوگی اور پھر اس کے بعد نہیں ہوگی بھائی دلیل سمجھ میں آگئے یہ معنی وَلِحَادَ رَأَيْنَ النَّاسَ تَرَكُوا عَنْ آخِرِهِمُ الصَّلَاةَ عَلَىٰ قَبْرِ النَّبِيِّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَهُوَ الْيَوْمَ كَمَا وُزِعَ اور اسی وجہ سے ہم نے دیکھا ہے لوگوں کو کہ انہوں نے چھوڑ دیا ان سب نے چھوڑ دیا ہے نماز جنازہ کو عَلَىٰ قَبْرِ النَّبِيِّ حضور علیہ السلام کی قبر پر وَهُوَ الْيَوْمَ كَمَا وُزِعَ اور حضور علیہ السلام آج بھی اسی طرح جیسے کہ آپ کو رکھا گیا تھا وَإِنْ دُفِنَ الْمَيِّتُ وَلَمْ يُصَلَّ عَلَيْهِ صُلِّ عَلَىٰ قَبْرِهِ اور اگر میت کو دفن کر دیا جائے اور اس کی وَلَمْ يُصَلَّ عَلَيْهِ اس حال میں کہ اس پر نماز جنازہ نہیں پڑی گئی بغیر نماز جنازہ کی اگر کسی میت کو دفن کر دیا گیا تو صُلِّ عَلَىٰ قَبْرِهِ تو پھر نماز پڑی جائے گی اس کی قبر پر دلیل اس کی کیا ہے کہ قبر پر نماز پڑھی جائے گی کہتے ہیں لِأَنَّ النَّبِيَّ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ صَلَّى عَلَىٰ قَبْرِ امْرَأَةٍ مِّنَ الْأَنصَارِ اس لیے کیونکہ حضور علیہ السلام نے ایک انصاری عورت کی قبر پر نماز پڑھی نماز جنازہ پڑھی بھئی حضور علیہ السلام ایک قبر پر سے گزرے نئی قبر تھی پوچھا تو صحابہ نے بتلایا کہ فلان ایک انصاری عورت تھی وہ اس کا انتقال ہوا تھا اسے ہم نے دفنا دیا تو حضور علیہ السلام فرمانے لگے کہ تم نے مجھے اطلاع کیوں نہیں دی کہ ان کا انتقال ہوا ہے تو فرمانے لگے کہ رات کا وقت ہے ہم نے کہا یہ نہ ہو آپ کو کوئی تکلیف وغیرہ پہنچے تو اس لئے ہم نے خود ہی نماز پڑھ کر اس کو دفنا دیا تو حضور علیہ السلام فرمانے لگے کہ تم نے مجھے کیوں اطلاع نہیں دی میری نماز میت کے لئے رحمت ہے بھئی پھر آپ چنانچہ تشریف لائے اور قبر پر اور صحابہ نے آپ کے پیچھے صفیں بنائیں اور آپ نے وہاں ان پر نماز پڑھی قبر پر ہی بھئی تو مسئلہ سمجھ میں آ گیا بھئی اگر کسی پر نماز جنازہ نہ پڑھی گئی ہو تو پھر جب تک
میت قبر میں گل نہیں گئی، ٹکڑے نہیں ہو گئی، اس وقت تک اس پر نماز جنازہ پڑھنا جائز ہے۔ آگے یہی ذکر فرما رہے ہیں، وَيُصَلَّى عَلَيْهِ قَبْلَ أَن يَتَفَسَّخَا، اور اس پر نماز پڑھی جائے گی قبل اس کے گل جانے کے۔ تفسخ کا معنی ہے گل جانا، کسی چیز کا ٹکڑے ٹکڑے ہو جانا۔ اچھا بھائی، اب پتہ کیسے چلے گا کہ میت قبر میں گل گئی ہوگی یا ابھی نہیں گلی ہوگی؟ تو وہ بھی بیان کر رہے ہیں، کہتے ہیں وَالْمُعْتَبَرُ فِي مَعْرِفَتِ ذَلِكَ اکبر الرأی، اور معتبر جو ہے اس کے پہچاننے میں وہ غالب رائے ہے، بڑی رائے ہے۔ یعنی غالب رائے اگر یہ ہو کہ میت ابھی تک صحیح سلامت ہوگی، گلی نہیں ہوگی، ختم نہیں ہوئی ہوگی، تو پھر کیا کر سکتے ہیں؟ اس پر نماز۔ اور اگر غالب گمان یہ ہو، غالب رائے یہ ہو لوگوں کی کہ اب گل گئی ہوگی، تو پھر اس کے پھر نہ پڑھیں بھائی۔ تو یہ معنی ہے والمعتبر فی معرفت ذالک اکبر الرأی، اور معتبر جو ہے اس کے جاننے میں وہ غالب رائے ہے، بڑی رائے ہے، یعنی غالب رائے ہے۔ ہوا صحیح، یہی قول صحیح ہے بھائی، لاختلاف الحال والزمان والمکان، بوجہ حالت کے اور زمانے کے اور جگہ کے مختلف ہونے کی وجہ سے۔ بھائی اس بارے میں امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں تین دن تک پڑھ سکتے ہیں، تین دن تک، لیکن صاحب ہدایہ فرما رہے ہیں کہ دنوں کا اعتبار نہیں کیا جائے گا، بلکہ غالب گمان اور غالب رائے کو دیکھا جائے گا، اور یہی قول صحیح ہے۔ اس وجہ سے کیونکہ احوال بھی مختلف ہوتے ہیں، زمانہ بھی مختلف ہوتا ہے، جگہیں بھی مختلف ہوتی ہیں، حالت بھی مختلف ہوتی ہے۔ ایک آدمی ہے وہ موٹا ہے اور ایک آدمی دبلا پتلا ہے، تو جس جو موٹا ہوگا اس کا بدن جلدی گل جائے گا، اور جو دبلا پتلا ہوگا اس کا جسم اتنی جلدی نہیں گلے گا۔ اور اسی طرح بھائی زمانہ بھی مختلف ہوتا ہے، کبھی سردی کے ایام ہوتے ہیں، کبھی گرمی کے ایام ہوتے ہیں، تو سردی کے اندر میت دیر تک محفوظ رہتی ہے اور گرمی میں اتنی دیر تک محفوظ نہیں رہتی۔ اسی طرح جگہ بھی مختلف ہوتی ہے بھائی، کوئی علاقہ ٹھنڈا ہے، کوئی گرم ہے، کہیں کی زمین جو ہے وہ سخت ہے، کہیں کی نرم ہے، کہیں کی زمین جو ہے اس میں کچھ نمی وغیرہ ہوگی، کچھ ایسی جگہ ہوگی جہاں کی زمین بالکل خشک ہوگی، تو لازمی بات ہے جہاں کچھ نمی وغیرہ ہوگی وہاں میت جلدی خراب ہوگی، اور جو جگہ خشک ہوگی وہاں ذرا اسے وقت اس کی بنسبت زیادہ لگے گا۔ تو صحیح قول یہی ہے کہ اس میں غالب رائے کا اعتبار کیا جائے گا۔ یہ معنی ہوا صحیح، یہی قول صحیح، الاختلاف الحال والزمان والمکان والصلاۃ۔ اب نماز کا طریقہ بیان کر رہے ہیں صاحب ہدایہ، کہتے ہیں والصلاۃ، اور نماز جو ہے اس کا طریقہ یہ ہے، ان یکبر تکبیرۃ، کہ نماز پڑھنے والا ایک تکبیر کہے، یحمد اللہ عقیبہا، اور اس تکبیر کے بعد اللہ کی حمد بیان کرے، وہی حمد بیان کر دے، یعنی وہی نماز میں جو ثنا جیسے پڑھی جاتی ہے وہی پڑھ لی جائے بھائی، سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک، اگر یہ پڑھ لے یہ بھی کافی ہے۔ اور اگر بیچ میں وہ ایک لفظ جسے علماء نے ذکر فرمایا، کتابوں میں آپ کو یہ مل جائے گا، وجل ثناؤک، تو سبحانک اللہم وبحمدک تبارک اسمک وتعالی جدک وجل ثناؤک ولا الہ غیرک، تو یہ لفظ بھی اگر ملا لیں اچھی بات ہے، اگر صرف وہی پڑھ لیں تو بھی کافی ہے۔ تو یہ کب پڑھا جائے گا؟ پہلی تکبیر کے بعد، ثم یکبر تکبیرۃ، پھر اس کے بعد وہ نماز پڑھنے والا تکبیر کہے، ویصلی علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور حضور علیہ السلام پر درود پڑھے، دوسری تکبیر کے بعد حضور علیہ السلام پر درود پڑھے، اور افضل یہ ہے کہ وہی نماز والا درود پڑھے جو آخر میں ہم تشہد کے اندر پڑھتے ہیں۔ ثم یکبر تکبیرۃ، بھائی دیکھ رہے ہیں آپ بھائی، عبارت کے اندر یکبر کے بعد تکبیرۃ مفعول مطلق ذکر کرتے جا رہے ہیں، ہر جگہ پر اشارہ کرتے جا رہے ہیں یہ تکبیر فرض ہے۔ کیا کر رہے ہیں؟ کس کی طرف اشارہ ہے؟
یہ جو مفعول مطلق لا رہے ہیں یہ اشارہ اس بات کی طرف کہ یہ تکبیر فرض ہے، اس کی جگہ کچھ اور نہیں کہہ سکتے، حالانکہ وہ پیچھے نماز میں آپ نے پڑھا تھا بھائی، اختلاف پڑھا تھا کہ اللہ اجل یا الرحمن اکبر وغیرہ کہہ دیا تو بھی جائز ہے امام صاحب کے نزدیک، یہاں یہ تکبیرتن مفعول مطلق لا رہے ہیں اور آپ نے پڑھا. مفعول مطلق کس لیے لایا جاتا ہے، اس کا کیا فائدہ ہے؟ ایک فائدہ اس کا یہ ہے کہ وہ مجاز کے احتمال کو ختم کر دیتا ہے. کیا کرتا ہے؟ ضربت زیدن ضربن، اگر میں صرف یہ کہتا ضربت زیدن، میں نے زید کی پٹائی کی، تو سننے والا اس کا ذہن اس طرف جا سکتا تھا کہ وہ یہ سمجھے کہ نہیں بھائی زید تو بڑا آدمی ہے، اس کی پٹائی نہیں کی ہوگی، ہاں اس کو ڈانٹ دیا ہوگا اور اچھی طرح ڈانٹ دیا ہوگا، اور بڑا آدمی ہے اور اس کو کوئی اتنی ہمت کر لے کہ اس کو ڈانٹ بھی دے، یہ اس کے لیے کس کی طرح ہے؟ پٹائی ہی کی طرح ہے. تو اس کو کس سے تعبیر کر دیا؟ پٹائی سے تعبیر کر دیا. تو اس میں مجاز کا احتمال بھی تھا، لیکن جب میں آگے کہہ دوں گا ضربت زیدن ضربن، تو اب یہ ضربن نے کیا کیا؟ مجاز کے احتمال کو ختم کر دیا. اب معلوم ہوا ضرب سے ضرب یعنی پٹائی ہی مراد ہے، ڈانٹنا وغیرہ مجازی معنی مراد نہیں. تو یہاں بھی یہاں پر بھی یکبر کا معنی کہ کوئی اور سبحان اللہ یا الحمدللہ وغیرہ یا اس طرح کا لفظ کہہ دیا جائے تو وہ بھی جائز ہوگا، لیکن آگے تکبیرتن کہہ کر بتلا دیا نہیں بھائی تکبیر سے تکبیر ہی یہاں پر مراد ہے، تکبیر ہی کہنا پڑے گی، تو مجاز کے استعمال کو ختم کر دیا بھائی. بات سمجھ میں آگے؟ وَيُصَلِّ عَلَى النَّبِيِّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ، حضور علیہ السلام پر درود پڑھے، ثُمَّ يُكَبِّرُ تَكْبِيرَةً، پھر اس کے بعد ایک تکبیر کہے، يَدْعُو فِيهَا لِنَفْسِهِ وَلِلْمَيِّتِ وَلِلْمُسْلِمِينَ، اور دعا کرے اس میں اپنے لیے اور میت کے لیے اور مسلمانوں کے لیے. دعا کرے اس میں کیا کرے؟ اپنے لیے بھی اور میت کے لیے بھی اور مسلمانوں کے لیے بھی. وہ دعا جو ہم پڑھتے ہیں تو یہ دعا پڑھے بھائی، اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا وصغیرنا وکبیرنا وذکرنا وانسانا، اللہم من احییته منا فاحیه علی الاسلام ومن توفیته منا فتوفه علی الایمان. سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ دعا پڑھے، اور اسی طرح اور بھی دعائیں آتی ہیں، تو جو بھی دعا پڑھ لی جائے بھائی، اور اس میں اپنے لیے بھی دعا ہے، مرنے والے کے لیے بھی دعا ہے، اور تمام مسلمانوں کے لیے بھی دعا ہے بھائی. اور نیز صاحب ہدایہ نے ایک اور فائدہ بھی بتلا دیا، دعا کا طریقہ بھی آپ کو سکھلا دیا. دعا کا طریقہ یاد رکھو، جب بھی انسان دعا کرے سب سے پہلے اپنے لیے دعا کرے، پھر کسی دوسرے کے لیے، اور پھر تمام مسلمانوں کے لیے دعا کرے بھائی. تو دعا کا یہ طریقہ، یہ نہیں کہ پہلے دوسرے کے لیے کریں بعد میں اپنے لیے، بلکہ پہلے انسان اپنے لیے دعا کرے پھر دوسرے کے لیے دعا کرے بھائی. اسی لیے کہا یدعو فیہا لنفسہ وللمیت وللمسلمین. تو دیکھیے، حالانکہ موت کا موقع ہے، اس شخص کو دفن کیا جا رہا ہے، لیکن پھر بھی یہاں کیا کرے؟ پہلے اپنے لیے دعا کرے بھائی. ثم یکبر الرابعہ، پھر اس کے بعد چوتھی تکبیر کہے، ویسلم، اور سلام پھیر دے، لانہ صلی اللہ علیہ وسلم کبر اربعن فی آخر صلات صلاها فنسخت ما قبلها. اس دلیل ذکر کر رہے ہیں چار تکبیرات کیوں کہے گا؟ کہتے ہیں اس لیے کیونکہ حضور علیہ السلام نے چار تکبیرات کہیں، فی آخر صلات صلاها، اس آخری نماز میں جو آپ نے پڑھی، یعنی آخری نماز جنازہ جو پڑھی آپ نے، اس میں چار تکبیرات کہیں، فنسخت ما قبلها، تو اس نے ما قبل کی نماز کو منسوخ کر دیا. یعنی اس سے ما قبل میں اگر زائد تکبیرات کا بھی ذکر آتا ہے تو وہ اس آخری طریقہ حضور علیہ السلام کا یہ ہے. معلوم ہوا اس نے اس یہ صلات کیا بن گئی؟ ناسخ بن گئی پہلی نمازوں کے لیے، یعنی پہلے طریقے کے لیے. دلیل سمجھ میں آ گئی. اور یہ بھی یاد رکھیے، نماز جنازہ کے اندر جماعت شرط نہیں ہے بھائی. لہذا اگر ایک آدمی بھی نماز جنازہ پڑھ دے گا تو فرض ادا ہو گیا بھائی، فرض ادا ہو گیا.
اور پھر اس میں صفیں بناتے ہوئے، یاد رکھیے صفیں بناتے ہوئے کہ طاق صفیں ہونی چاہیے بھائی، طاق طاق صفیں جفت نہیں ہونی چاہیے، حتیٰ کہ علماء فرماتے ہیں کہ اگر صرف 7 آدمی ہو جنازہ پڑھنے والے تو بھی وہ 3 صفیں بنا لیں، سب سے آگے امام ہو جائے، اس سے پیچھے جو پہلی صف ہے اس میں 3 آدمی کھڑے ہو جائیں، اس سے پچھلی صف میں 2 آدمی کھڑے ہو جائیں، اور آخری صف میں 1 آدمی کھڑا ہو جائے، تو طاق صفیں ہونی چاہیے بھائی، 3 صفیں بنا لے، 3 صفیں بنا لینی چاہیے، اور اگر زیادہ انسان ہو تو بھی صفیں بنائیں تو طاق تعداد ہونی چاہیے بھائی، یعنی 7 یا 9 یا 11 وغیرہ بھائی. تو یہ 4 تکبیرات نماز جنازہ کے اندر فرض ہیں، جبکہ باقی دعائیں وغیرہ یاد رکھیے وہ مسنون ہیں، تو اگر کسی کی یہ تکبیر رہ گئی تو اس کی نماز جنازہ ہی صحیح نہ ہوئی، اور اگر کسی کو کوئی دعا نہیں آتی لیکن آ کر وہ کھڑا ہو جاتا ہے اور یہ 4 تکبیرات کہہ لیتا ہے تو اس نے جو نماز جنازہ پڑھی وہ ادا ہو گئی بھائی. اور امام اس میں البتہ اونچی آواز سے تکبیر کہتا ہے اور مقتدی بھی کہے گا لیکن آہستہ آواز سے، تو اس کا خصوصاً خیال رکھیں، نماز جنازہ پڑھتے ہوئے تکبیر زبان سے واضح طور پر ادا کریں، کیونکہ اگر یہ رہ گئی تو پھر تو جو آپ نے نماز پڑھی وہ ہوئی ہی نہیں بھائی. چلیے بس بھائی، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام. بھائی بتلا دیا صاحب ہدایہ نے، وَالنَّفْلُ بِهَا غَيْرُ مَشْرُوعٍ، نماز جنازہ میں نفل پھر میں ایک ہی دفعہ ہوگی، اور یہ بھی یاد رکھیے بھائی نماز جنازہ کے اندر میت کا موجود ہونا بھی شرط ہے، میت سامنے ہے تو نماز جنازہ صحیح ہے، اگر میت سامنے نہیں ہے تو پھر جنازہ بھی صحیح نہیں ہے، اسی لیے عند الاحناف جو ہے وہ غائبانہ نماز جنازہ صحیح نہیں. اور جو دلیل ذکر کرتے ہیں وہ کہ حضور علیہ السلام نے نجاشی جو تھا شاہ حبشہ ان پر غائبانہ نماز جنازہ پڑھی تھی، لیکن اس کا ہم جواب دیتے ہیں کہ وہ حضور علیہ السلام کی خصوصیات میں سے ہے، خصوصیات میں سے، کیونکہ آپ نے حضور علیہ السلام نے تمام زندگی میں صرف انہی کی غائبانہ نماز جنازہ ادا کی ہے. اس کے علاوہ بھی اور بڑی بڑے مواقع آئے جہاں پر صحابہ دور دور جہاد وغیرہ میں نکلے ہوئے تھے، ان کی شہادت ہوئی اور حضور علیہ السلام کو یہاں مدینہ منورہ میں اطلاع ملی، لیکن آپ نے کسی پر بھی غائبانہ نماز جنازہ نہیں پڑھی بھائی، وہ حضور علیہ السلام کے خصوصیات میں سے تھا، اور وہ بھی صرف حضور علیہ السلام نے نجاشی کی نماز جنازہ پڑھی ہے، کسی اور کی نہیں بھائی. تو معلوم ہوا یہ جائز نہیں ہے بھائی عند الاحناف بھائی، جبکہ بعض فقہا فرماتے ہیں کہ غائبانہ بھی پڑھ سکتے ہیں.